पंजाब में इंतखाबात फिलहाल नहीं हो सकते, इदारों ने हाथ खड़े कर दिए। मतलूबा फंड्स और सिक्योरिटी दस्तयाब न होने की रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में जमा। रिपोर्ट्स इलेक्शन कमीशन, स्टेट बैंक, वजारत खजाना और वजारत दिफा ने जमा कराई। इलेक्शन कमीशन ने मौक़िफ़ अपनाया, अदालती हुक्म के बाद भी स्टेट बैंक से फंड्स नहीं मिले। वजारत खजाना की रिपोर्ट में काबीना और पार्लियामान के फैसलों की तफसीलात शामिल। फंड्स की मुंतकली से मुतल्लिक कानूनी पहलुओं को भी उजागर किया गया। अदालत ने स्टेट बैंक को 17 अप्रैल तक 21 अरब जारी करने का हुक्म दिया था। वजारत दिफा की सुप्रीम कोर्ट से तमाम असम्बलियों के इलेक्शन एक साथ कराने की इस्तदा। सिक्योरिटी सूरत हाल के पीछे नजर 4 अप्रैल का फैसला वापस लेने की दरखास्त की। अदालत में जमा रिपोर्ट में बताया, पंजाब में इलेक्शन के लिए मुसल्लह अफवाज की नफरी दस्तयाब नहीं है। अदालत सिंध और बलूचिस्तान असम्बलियों की मुद्दत पूरी होने पर इंतखाबात कराने का हुक्म दे। मुल्क भर में एक वक्त में इंतखाबात ना कराए तो इंतशार फैलेगा। मरहलावार इंतखाबात का हुक्म दिया भी गया तो पंजाब के लिए 6 माह दरकार होंगे। इलेक्शन कमीशन की सुप्रीम कोर्ट में जमा रिपोर्ट के मंदरजात। इलेक्शन कमीशन ने इंतखाबात एक वक्त में कराने को दोबारा मौजू करार दिया। कहा, 8 अक्टूबर की तारीख ज़मीनी हक़ाइक़ मद्देनज़र रखकर दी। इंतखाबात के लिए मतलूबा तादाद में सिक्योरिटी एहलकार दस्तयाब नहीं। इलेक्शन अलग अलग होने की सूरत में अखराजात का ज़्यादा होना हैरान कुन नहीं। मरहलावार इंतखाबात से तशद्दुद के खदशात बढ़ेंगे। 1970 और 77 में इलेक्शन मरहलावार होने पर धांधली के इल्जामात लगे। इमरान खान कहते हैं कि तौहीन अदालत पर पहले गिलानी ने नाअहली भुगती, अब शहबाज शरीफ भुगतेगा। सुप्रीम कोर्ट का फैसला ना मानकर हुक्मरान गलत रिवायत डाल रहे हैं, दरखास्त दायर कर रहे हैं। तारिक रहीम और फवाद चौधरी पैरवी करेंगे। इमरान खान से परवेज इलाही की मुलाकात, इंतखाबी टिकटों पर बातचीत। चेयरमैन पीटीआई ने परवेज इलाही से मुनिस इलाही की खैरियत भी दरियाफ्त की। परवेज इलाही बोले, इलेक्शन रोकने के लिए हर गैर आईनी हथकंडा इस्तेमाल किया जा रहा है। नाअहल हुक्मरानों को हर गैर आईनी इक़दाम का जवाब देना होगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं, मुखालिफों की नींदें हराम हैं, हुक्मरान इत्तेहाद टूटा क्यों नहीं। 1 साल में बहरानों और चैलेंजेस का मुत्तहिद होकर मुकाबला किया। कानून अभी बना नहीं, उसके खिलाफ चीफ जस्टिस ने 3 रुकनी बेंच बना दिया। वकला ने आइन के दिफा के लिए हुक्म इम्तना के खिलाफ करारदादें मंजूर की। IMF के साथ मुआहिदा तकमील के आखिरी मराहिल में है। आर्मी चीफ, वज़ीर खजाना और मैंने मुआहिदे के लिए सख्त मेहनत की। हुक्मरान इत्तेहाद का इजलास, पीपल्स पार्टी का मुज़ाकरात के दरवाजे खुले रखने का मशवरा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत इत्तेहादी जमातों का इजलास हुआ। शहबाज शरीफ ने जमात इस्लामी के अमीर से मुलाकात पर एतमाद में लिया। फजल रहमान के डेरा इस्माइल खान में होने के बायस मुज़ाकरात से मुताल्लिक़ खत्मी बातचीत न हो सकी। बलूचिस्तान अवामी पार्टी ने क़यादत से मुशावरत के बाद फैसले के लिए वक्त मांग लिया। पीपल्स पार्टी ने तजवीज़ दी, पहले अपने इत्तेहादियों में मुशावरत और यकजहती के बाद दूसरे फरीक से बातचीत की जाए। इजलास में वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारिर ने इत्तेहादी जमातों के कायदीन को कानून साजी से मुताल्लिक़ ब्रीफ किया, आइंदा की हिकमत अमली से मुताल्लिक़ आगाह किया। वज़ीर इत्तलात ने हुक्मरान इत्तेहाद के इजलास के मुताल्लिक़ कई आसाराइयाँ बेबुनियाद करार दे दी। मरियम औरंगज़ेब कहती हैं, इजलास में मुशावरत हुई, हुकूमत में शामिल तमाम जमातें मुत्तहिद हैं, मामलात पर अपनी आरा देती हैं, जिसकी रोशनी में फैसले होते हैं। रहनुमा पीटीआई फवाद चौधरी कहते हैं, अगर इलेक्शन कमीशन इंतखाबात नहीं करा सकता और वजारत दाखिला सिक्योरिटी नहीं दे सकती तो दोनों इस्तीफा क्यों नहीं दे रहे। इन लोगों के लिए 70 साल की उम्र में भी झूठ बोलना कितना आसान है। पता नहीं इन्होंने दुनिया में और क्या कर लेना है। तर्जुमान इलेक्शन कमीशन का कहना है, फवाद चौधरी चीफ इलेक्शन कमिश्नर के खिलाफ हस्बे मामूल घटिया, बेहुदा और गुमराहकुन प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। चीफ इलेक्शन कमिश्नर एक अपार्टमेंट में मुकीम हैं, तज़ीन आराइश पर कोई खर्चा नहीं किया गया। सरकारी रिहाइशगाह की तामीर के लिए प्लॉट पीटीआई दौर में अलॉट किया गया। तामीर के लिए रकम नहीं रिलीज हुई। मंजूर शुदा मंसूबे पर तामीर इलेक्शन कमीशन ने मुलतवी कर दी। काम शुरू हो भी जाए तो मौजूदा इलेक्शन कमिश्नर के दौर में मुकम्मल नहीं हो सकता।
لاہور ہائی کورٹ نے عمران خان کو ہراساں کرنے سے روک دیا۔ 121 مقدمات اور ممکنہ آپریشن کے خلاف درخواستوں پر جلد سماعت کی استدعا مسترد۔ جسٹس علی باقر کی سربراہی میں بینچ نے سماعت 2 مئی تک ملتوی کر دی۔ چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان لاہور ہائی کورٹ میں پیش ہوئے، کہا کہ حکومت نے عید کے دنوں میں ان کے گھر پر حملہ کرنا ہے۔ حکومت عدالتی فیصلہ نہیں مانتی اور آئین پر نہیں چلتی تو قانون تو ختم ہو گیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے سابق چیف جسٹس ثاقب نثار کو پھر نشانے پر لے لیا۔ بولے ثاقب نثار نے سیاسی دکان چمکانے کے لیے چھٹی کے دن عدالتیں لگائیں۔ کہتے تھے 20 ارب غرق ہو گئے تو سب سے بڑا کرونا سینٹر کیسے بن گیا۔ سابق دور میں راولپنڈی انسٹیٹیوٹ آف یورولوجی منصوبہ تاخیر کا شکار ہوا۔ وزیر اعظم کا راولپنڈی انسٹیٹیوٹ آف یورولوجی کا دورہ، مختلف حصوں کا معائنہ۔ وزیر اعظم نے اسپتال میں زیر علاج مریضوں سے بھی ملاقات کی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کے آئندہ ماہ کے پہلے ہفتے دورہ برطانیہ کا امکان۔ برطانوی بادشاہ چارلز کی تاشپوشی کی تقریب میں شرکت کریں گے۔ وزیر اعظم سے وزیر خارجہ کی ملاقات، وزارت خارجہ کے امور پر بریفنگ۔ دوسری جانب وزیر اعظم نے طلحہ محمود کو وزیر مذہبی امور کی اضافی ذمہ داریاں سونپ دیں۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر کے انتخاب کے لیے اسمبلی اجلاس ہنگامہ آرائی کی نظر۔ قانون ساز اسمبلی کا اجلاس 9 گھنٹے کی تاخیر سے شروع ہوا اور صرف 5 منٹ میں ملتوی ہو گیا۔ ڈپٹی اسپیکر ریاض گجر نے اجلاس آج تک کے لیے ملتوی کیا۔ ان کے اٹھ کر جانے پر اپوزیشن کا احتجاج اپنا اجلاس شروع کر دیا۔ پی ٹی آئی کے ارکان بھی ایوان سے چلے گئے۔ دس سال سے آڈٹ نہ کرانے پر رجسٹرار سپریم کورٹ پی ایس سی میں طلب۔ اجلاس میں نظم سیٹھی کی عدم شرکت پر کمیٹی کا اظہار برہمی۔ چیئرمین پی ایس سی نور عالم خان نے کہا کہ وہ کسی سے نہیں ڈرتے۔ روہیل اصغر بولے، چیئرمین پی سی بی خود کو ایلیٹ کلاس سے سمجھتے ہیں۔ کمیٹی کی گن اینڈ کنٹری کلب اسلام آباد کا ریکارڈ قبضے میں لینے کی ہدایت۔ کراچی میں متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کے زیر اہتمام سالانہ امدادی پروگرام۔ کنوینر خالد مقبول صدیقی کہتے ہیں ایم کیو ایم کی سیاست کی بنیاد خدمت ہے۔ 40 سال سے ہر قسم کے حالات میں سیاسی خدمات کو ترک نہیں کیا۔ ایم کیو ایم نے خدمت کا دائرہ پورے ملک میں پھیلا دیا تھا۔ ریاست سے درخواست ہے خدمت کے عزم کو دیکھتے ہوئے آگے بڑھنے دے۔ پاکستان اور افغانستان کے 2 طرفہ تعلقات میں بڑی پیش رفت۔ پاکستانی ناظم الامور عبید اللہ نظامانی 5 ماہ بعد دوبارہ کابل پہنچ گئے۔ پاکستانی ناظم الامور نے کابل میں عہدے کا دوبارہ چارج سنبھال لیا۔ ناظم الامور عبید اللہ نظامانی کابل میں قاتلانہ حملے کے بعد وطن واپس آ گئے تھے۔ پاکستانی سفارت خانے پر حملے میں ناظم الامور محفوظ رہے۔ ایک سیکیورٹی اہلکار شدید زخمی ہوا تھا۔ سعودی عرب اور شام کے تعلقات میں بحالی کے لیے بھی پیش رفت ہو گئی۔ سعودی وزیر خارجہ دمشق پہنچ گئے۔ شامی صدر بشار الاسد سے ملاقات کی۔ 2 طرفہ تعلقات کی بحالی پر تبادلہ خیال۔ 2011 کے بعد سعودی وزیر خارجہ نے شام کا پہلا سرکاری دورہ کیا۔ شام میں قیام امن نے سعودی عرب کی دلچسپی کے حوالے سے آگاہ کیا۔ کہا عرب دنیا میں اعتماد اور اتحاد کی فضا پیدا ہونے پر ترقی و خوشحالی آئے گی۔ حرمین شریفین میں رمضان المبارک کی 27ویں شب پر روح پرور مناظر۔ مسجد الحرام اور مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں لاکھوں افراد نے عبادت کی۔ مسجد اقصی میں بھی 27ویں کی شب بڑی تعداد میں مسلمانوں نے عبادت کی۔ قلعہ اسٹیشن کی جانب سے مسجد الحرام اور مسجد نبوی کی ویڈیو جاری۔ حرمین شریفین دنیا کے روشن ترین مقامات کے طور پر نمایاں۔ 92 نیوز کی افطار ٹرانسمیشن رحمت رمضان، قیام پاکستان اور عشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے موضوع پر گفتگو۔ قاری رضوان حیدر نے تلاوت کلام پاک کی سعادت حاصل کی۔ شیر میاں داد خان اور ہمنوا نے قوالی پیش کر کے سما باندھ دیا۔ میزبان جنید اقبال، فاروق القادری، غلام محی الدین، طاہر تنولی کی شرکت۔ قومی ٹیم کے سابق کوچ مکی آرتھر نئی ذمہ داریاں سنبھالنے پاکستان پہنچ گئے۔ مکی آرتھر پاکستانی ٹیم کے ڈائریکٹر کی ذمہ داریاں سنبھالیں گے۔
دبئی میں فلپائنی ٹک ٹاکر فیونا جیمز نے آزان سے متاثر ہو کر اسلام قبول کر لیا۔ ٹک ٹاکر نے دبئی کے اسلامک انفارمیشن سینٹر میں اسلام قبول کیا اور اپنا نام زینب رکھا۔ خاتون کہتی ہیں جب بھی آزان سنی تو سکون محسوس ہوا۔ اسلام کے بارے میں جاننے کے لیے آن لائن کلاسز اور قرآنی صورتیں بھی حفظ کر رہی ہیں۔ میرا فیس بک اکاؤنٹ اور میرا انسٹاگرام اکاؤنٹ کسی نے ہیک کر دیا تھا جو لنکڈ، اور یہ میں پتہ لگا لوں گی کہ کس نے ہیک کیا ہے، اینڈ آئی میک شیور دیٹ آئی ٹیک ایکشن اگینسٹ اٹ۔ اور اللہ تعالیٰ آپ کا بھلا کرے، آپ کو ہدایت دیں اور یہ سمجھنے کی کوشش کرے اس رمضان کے مہینے میں کہ کسی کو ہرٹ کرنا بھی، چاہے وہ بلنگ کر رہے ہیں یا کسی کو دل دکھانا بھی، وہ بھی ایک گناہ ہے۔ اور اداکارہ سعیدہ امتیاز کا سوشل میڈیا اکاؤنٹ ہیک، انتقال کی جھوٹی خبر پھیلا دی گئی۔ سعیدہ امتیاز کے مصدقہ انسٹاگرام اکاؤنٹ پر دی گئی ان کے انتقال کی خبر وائرل ہو گئی۔ سعیدہ امتیاز کے پاس اپنے کمرے میں مردہ حالت میں پائے جانے کا بتایا گیا۔ سعیدہ امتیاز کے انسٹاگرام اور فیس بک اکاؤنٹس ہیک ہونے کی تصدیق، کہا کہ انہیں اس حرکت سے شدید اذیت میں مبتلا کیا گیا۔